औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला खातिमुन नबिय्यीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व बारिक वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, मेरी बेटियों, मेरे बेटों, मैं राह फलाह के चैनल से तहसीन आपसे मुखातब हूँ। मेरी आज की गुफ्तगू का अन्वान है सदका रद्द बला है और रिज़्क़ में इजाफ़े का बाइस है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फरमान है कि तुम मेरा शुक्र अदा करोगे तो मैं तुम्हें और दूंगा, अगर तुम मेरे रास्ते में खर्च करोगे तो मैं तुम्हें कई गुना दूंगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं ये मेरे साथ कारोबार है, और जिसमें कारोबार में अल्लाह ताला पार्टनर हो तो अल्लाह अकबर। फिर क्या कहने। अब मैं आपको बताता हूँ कि हम अल्लाह ताला के साथ किस तरीके से इन्वेस्ट कर सकते हैं। सबसे पहले तो हमें ये देखना है कि हमारे अपने घर में बीवी बच्चे जो हैं उन पे हमें खर्च करना है, उनकी तरबियत सही तरीके से करनी है, उन्हें सही मुसलमान बनाना है। दूसरा स्टेप जो है वो हमारे अड़ोस पड़ोस में है। अगर कोई गरीब है, किसी पे कर्जा है, किसी की बेटी जवान है, तो हमें चाहिए कि हम उसकी मदद करें। और अगर हमारे रिश्तेदारों में किसी के साथ ये है तो सोने पे सुहागा है। और अगर वो रिश्तेदार हमसे नाराज़ है तो हमारा नफ्स तो ये कहेगा कि इसने हमारे साथ ये ज़्यादती की, चलो इसको रगड़ा लगाते हैं। मगर अगर हम नफ्स के ख़िलाफ़ जाके अल्लाह की रज़ा के लिए उसकी मदद करेंगे तो ये सोने पे सुहागा होगा। अल्लाह हमारे साथ बहुत राज़ी होंगे। अल्लाह ताला कहेंगे देखो मेरा बंदा अपने नफ्स के ख़िलाफ़ चल के तो इसने मेरे अपने रिश्तेदार की मदद की जिसने इसके साथ ज़्यादती की। मगर हमारी बदनसीबी ये है कि जब हम पे कोई मुश्किल वक्त आता है तो हम अपने हिसाब किताब में सबसे पहले अपने चैरिटी वाला खाना काट देते हैं। हालांकि अल्लाह ताला का वादा है कि तुम मुझे दोगे तो मैं तुम्हें कई गुना दूंगा। और उस वक्त ये ऐसे ही दुनिया की मिसाल है कि जब आपका कारोबार ख़राब हो रहा हो तो आप उसमें सरमाया लगाते हैं, हम उसमें से सरमाया निकाल लेते हैं। हमें चाहिए कि जितने हमारे पे हालात तंग हों हम उतनी ही चैरिटी ज़्यादा करें, ताकि अल्लाह ताला अपने वादे से नहीं फिरने वाले। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इनायत करेंगे और अल्लाह ताला हमारी मुश्किलात को आसान कर देंगे। मैं आपको एक रिज़्क़ का वजीफ़ा बताता हूँ कि आप मग़रिब के बाद आगे पीछे 3 दफ़ा दुरूद शरीफ और 21 मरतबा सूरह कौसर पढ़ें। चंद दिनों में देखेंगे कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो हैं वो हमारे पर कितना करम करते हैं। एक तरीका ये है कि हम दुरूद पाक की कसरत करें। दुरूद पाक एक दुआ है। दुआ ये है कि हम अल्लाह ताला से अर्ज़ करते हैं कि अपने हबीब के ऊपर रहमत नाज़िल फरमा। ये कैसे मुमकिन है कि हम अल्लाह ताला से कहेंगे अपने हबीब पर रहमत नाज़िल फरमा तो वो रहमत नाज़िल नहीं फरमाएंगे। जब वो अल्लाह ताला उन पर रहमत नाज़िल फरमाते, कितनी रहमतें नाज़िल फरमाते हैं ये तो अल्लाह जानता है या उनके हबीब जानते हैं। मगर मैं ये जानता हूँ कि इससे हम समझ जाते हैं। कैसे समझते हैं? एक बार दुरूद पाक पढ़ने से 10 नेकियां हमारे नामे माल में आती हैं, 10 गुनाह ख़त्म हो जाते हैं और 10 रहमतें हमारे पास आती हैं। और अगर कोई बंदा हर वक्त दुरूद सलाम पढ़ना शुरू कर दे तो उसके ऊपर रहमतों की बारिश नाज़िल हो जाएगी। और जब रहमतों की बारिश नाज़िल होगी तो उसके ऊपर अल्लाह का करम होगा, अल्लाह का फजल होगा, वो राह फलाह पे होगा। जब अल्लाह उसका हो जाएगा, वो अल्लाह का हो जाएगा, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र करम होगी, तो फिर किसी चीज़ की कोई कमी नहीं रहेगी। जब हम अल्लाह की राह में चैरिटी करते हैं तो उससे एक फ़ायदा हमें और मिलता है कि उससे हमारी उम्र भी दराज होती है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारी उम्र में इजाफ़ा कर देते हैं। इसका मैं एक वाक़या आपकी खिदमत में बयान करता हूँ कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोई तूर पे जा रहे थे। एक बंदा उन्हें रास्ते में मिला, कहने लगा
موسیٰ کہاں جا رہے ہیں؟ انہوں نے کہا میں کوہ طور پہ اللہ تعالیٰ سے گفتگو کرنے جا رہا ہوں. تو اس نے کہا کہ اللہ تعالیٰ سے کہیے گا میں غربت سے بہت تنگ ہوں، میری روزی کو کشادہ کر دیں. حضرت موسیٰ کوہ طور پہ گئے. آپ نے جا کے اللہ تعالیٰ سے فرمایا کہ یا اللہ وہ برانہ بندہ بہت تنگ ہے، اس کی روزی کشادہ کر دیجئے. اللہ تعالیٰ نے کہا اس کا رزق بہت کم رہ گیا ہے، اس کی زندگی اگر میں نے رزق دے دیے تو ختم ہو جائے گی. حضرت موسیٰ نے آ کے اس بندے کو یہی بات بتا دی. اس نے کہا مجھے زندگی کی پرواہ نہیں، میں غربت کی زندگی نہیں گزارنا چاہتا، اللہ سے کہ مجھے دے دیں. دوبارہ گئے تو اللہ تعالیٰ نے کہا ٹھیک ہے میں اس کو رزق دے رہا ہوں، اب اس کی زندگی کے دن بہت کم رہ جائیں گے. بہت عرصے کے بعد حضرت موسیٰ پھر وہاں سے گزر ہوا، دیکھا ایک بہت بڑا محل ہے اور وہ بندہ وہاں بیٹھا ہوا خیرات بانٹ رہا ہے، اور حضرت موسیٰ کی طرف دیکھ کے مسکرایا. حضرت موسیٰ کوہ طور پہ تشریف لے کے گئے. اللہ تعالیٰ سے پوچھا یا اللہ یہ کیا ماجرا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے کہا موسیٰ میں نے اس کو دیا، اس نے مجھے لٹا دیا، میں نے اس کا کئی گنا کر کے دیا، اس نے پھر مجھے لٹا دیا. اس سے وقت سے لے کے اب تک اس وقت تک یہ سلسلہ جاری ہے. اب میں انتظار میں ہوں کہ کب وہ اپنا ہاتھ روکے گا اور کب میں اس کا اپنے پاس بلا لوں گا. اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ چیریٹی کرنے سے انسان کی زندگی میں اضافہ ہوتا ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم میکسیمم چیریٹی کریں، جتنی بھی ہم کر سکتے ہیں. یہ ضروری نہیں، عورتیں کہتی ہیں کہ جی ہمارے پاس پیسے کم ہوتے ہیں. ایک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے آدھی کھجور بھی اگر چیریٹی کر دی جائے تو وہ چیریٹی ہے. جو بھی آپ کر سکتے ہیں وہ کیجئے، اللہ تعالیٰ نیتوں کو دیکھتا ہے. اب رزق میں اضافے کا ایک اور ذریعہ ہے، وہ ہے کہ اپنی اولاد کو صبح صبح اٹھائیں، فجر کی نماز ادا کریں اور اس کے بعد قرآن مجید کی تلاوت کریں. فجر کی نماز سے اشراق تک کا وقت رزق بانٹنے کا وقت ہے. اس وقت اللہ تعالیٰ رزق بانٹ رہے ہوتے ہیں اور بد نصیبی سے ہم سو رہے ہوتے ہیں. ہمیں چاہیے کہ ہم اس وقت اللہ کی نعمتیں لوٹنے کے لیے ہم بھی اس میں شامل ہو جائیں. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم فجر سے لے کے اشراق تک اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں. ایک ذریعہ اللہ رب العزت نے اور بڑا بتایا کہ اگر رزق کی کمی ہو، آپ فقیر ہیں تو میں آپ کو غنی کر دوں گا، آپ نکاح کر لیں. یہاں پہ والدین کہتے ہیں کہ جی ہم بچے کی شادی کیسے کریں، بچہ جو ہے وہ ابھی اپنے پاؤں پہ کھڑا نہیں. اللہ رب العزت فرماتے ہیں تم نکاح کرو میں اس کو پاؤں پہ کھڑا کر دوں گا. کہا جاتا ہے کہ جی ابھی وہ خود تو کھا نہیں سکتا، بیوی کو کہاں سے کھلائے گا. اللہ رب العزت کہتے ہیں کہ تمہیں یہ کیا غلط فہمی ہو گئی کہ تم اللہ کا رزق دیتے ہو، رزق دینے والا تو میں ہوں، رزق کا وعدہ تو میں نے فرمایا ہے. ہمیں چاہیے کہ جیسے ہی بچے جوان ہوں ہم ان کی شادی کر دیں اور ان کے اللہ تعالیٰ رزق میں اضافہ فرمائیں. ایک صحابی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے اور فرمایا یا رسول اللہ رزق کی کمی ہے. آپ نے کہا، آپ فرماتے ہیں کہ تم باوضو رہا کرو تمہارے رزق میں اضافہ ہو جائے گا. اگر یہ بات میری ہوتی تو بے شک آپ اس کو کوڑے کی ٹوکری میں پھینک دیتے، مگر یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. میرے عزیزو ہمیں ہر وقت باوضو رہنا چاہیے، اس سے ہمارے رزق میں بھی برکت ہوتی ہے اور عبادات میں بھی ہمیں اللہ تعالیٰ کی برکتیں ملتی ہیں. ہمیں چاہیے کہ ہم ہر وقت باوضو رہیں، اور یہ جہنم سے آگ کی نجات بھی ہے، کیونکہ باوضو رہنا جہنم سے باعث نجات کا باعث بھی ہے. آئیے ہم آج سے کوشش کریں گے کہ میں نے جتنی باتیں کی ہم اس کے اوپر عمل کریں گے. ہم اللہ کی خوشنودی کے لیے اللہ اور اس کے رسول کے احکامات پہ عمل کریں گے، آتی اللہ آتی رسول پہ عمل کریں گے اور ہم فلاح پائیں گے، اور آخرت میں ہمارا انجام ان لوگوں میں ہوگا جن کے اوپر اللہ تعالیٰ کا فضل ہوا ہے. کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود پڑھنا ایسا ہی ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو دنیا میں درود پڑھتا ہے وہ پل صراط پہ نور بن جائے گا. جب قیامت کا روز ہوگا، نفسا نفسی کا عالم ہوگا،
تو بہت مشکل ہوگی، ماں بچے کو نہیں پہچانے گی، بچہ ماں کو نہیں پہچانے گا، اور پل صراط کی منزل تو بہت ہی مشکل منزل ہے، تلوار کی دھار کی طرح کا پل ہے، اور جو میرے نبی پہ درود و سلام پڑھیں گے وہ ایسے گزریں گے جیسے بجلی کی طرح گزر جائیں گے، ان پہ نور ہوگا۔ اللہ تعالی ہمیں توفیق بتائے، فرمائے کہ ہم اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ، اللہ کے حبیب پہ، امام المرسلین خاتم النبیین پہ درود و سلام پڑھیں اور اللہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کریں۔ آج ہم اپنی گفتگو کو یہیں ختم کرتے ہیں۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ اکبر۔